रियासत जो अपने आखिरी दौर में है ना पुरतशद्दुद हो जाती है। जिस जमात को अक्सरियत हासिल थी उसको पीटीआई से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में कन्वर्ट कर दिया गया। मेरे ख्याल से जिस केस में उसकी बीवी को अंदर डाला गया है ना वो गैर इखलाकी केस है, मैं ये नहीं कहूँगा कानूनी केस। इमरान खान ने तो उसकी किताब खोल दी थी ना अवाम के आगे, तो जो वो खुद चाहते थे इस किताब को बंद कर दिया जाए और उस किताब को बंद करने वाला इन्हें चाहिए था, वो इन्हें मिल गया। सबसे बड़ी मिसाल है जो पीडीएम का सरबराह था, उसने कह दिया कि ये हम नहीं चाहते थे इसके खिलाफ तहरीक अदम इत्तेमाद आए, लेकिन उसको लाया गया। उस्मान बुज़दार को ये सीएम बनाने के लिए मुख्तलिफ नामों पे गौर हो रहा था, उसमें मियां असलम इकबाल का नाम भी शामिल था। अगर आप ये कहें अदारों पे पहला हमला, ये पहला तो नहीं है, ये तो हर पार्टी ने किया है। पीपल पार्टी ने भी किया अदारों पे हमला, नून लीग ने भी अदारों पे हमले किए हुए हैं। रियासत इंसाफ नहीं करती तो फिर लोग तो पुरतशद्दुद होते हैं ना। अस्सलाम वालेकुम, करंट एनएन के साथ मैं हूं उस्मान सुल्तान। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं राना सुलेमान मंद साहब, जो कि ह्यूमन राइट्स के नायब सदर भी हैं लाहौर हाई कोर्ट में। आइए आज जिनसे जानते हैं कि जो इलेक्शन हुआ है, बाई इलेक्शन पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों के अंदर, वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो मिसकंडक्ट को भी देखा गया, धांधलियों के भी बड़े ज़ोर व शोर हैं, तो उसके बारे में जानते हैं कि मंद साहब क्या कहते हैं। जो इलेक्शन पाकिस्तान में हुए हैं, 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ है, फिर जो बाई इलेक्शन, ये कोई मिलते जुलते ही हैं इसकी सूरत हाल। ये नहीं कहा जा सकता वो मुख्तलिफ थे, ये मुख्तलिफ थे। वहाँ पे भी धांधली हुई थी, इधर भी धांधली हुई है। बस मौका ये है कि अगर आपने किसी पार्टी को ख़त्म करना है तो उसको या तो डिक्लेयर कर दिया जाए कि वो ख़त्म हो चुकी है। अगर आप उसको पार्टी मान भी रहे हैं, उसको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त भी दे रहे हैं, ठीक है, जो कि ज़ाहरी तौर पे है, ठीक है। वैसे अगर देखा जाए तो इजाज़त भी नहीं मिल रही है उनको इलेक्शन लड़ने की, उनसे कागजात भी छीने गए, उनको कंपेन भी नहीं करने दी गई। फिर धांधली जो है वो उन्होंने अच्छी खासी की है। जो 8 फरवरी को हुआ था कल भी वही हुआ है बाई इलेक्शन में। सबसे बड़ी जो बात है ना, वो मैंने कहीं पढ़ा था कि रियासत जो अपने आखिरी दौर में है ना पुरतशद्दुद हो जाती है, और अब भी ऐसा, हाँ बिल्कुल ये ऐसे ही हो रहा है अभी भी, ठीक है। तो उसके बाद अगर पाकिस्तान में हम लोग ये कहते हैं कि हमें अच्छी डेमोक्रेसी चाहिए है, हमें तो उसके वो ऐसे नहीं आएगी जब जो जिसने डेमोक्रेसी पे जिन लोगों ने बैठना है वो जब खुद लोग इस्तेमाल होते रहेंगे तो डेमोक्रेसी किस तरह आएगी। जब उनको लोगों से पहले लालच दिया जाता है कि आपको हुद्दे देंगे लेकिन आपको ये करना होगा, हमारे हाथ की कठपुतली बनना पड़ेगा, तो आप किस तरह फिर सीट पे बैठ के काम कर सकते हैं। ये मिसाल हमारे सामने है। नवाज शरीफ साहब को की पार्टी को अक्सरियत हासिल भी नहीं थी, जिस जमात को अक्सरियत हासिल थी उसको पीटीआई से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में कन्वर्ट कर दिया गया। उनसे आखिरी वक्त में उनका इंतखाबी निशान छीन लिया गया। उनका जो लीडर इमरान खान है उसको जेल के अंदर डाल दिया गया, उसकी बीवी को जेल के अंदर डाल दिया गया। मेरे ख्याल से जिस केस में उसकी बीवी को अंदर डाला गया है ना वो गैर इखलाकी केस है, मैं ये नहीं कहूँगा कानूनी केस है, वो गैर इखलाकी केस बनता है। कानूनी तौर पे उसकी कोई हैसियत नहीं है, ठीक है। और मेरे ख्याल से ये केस राना सनाउल्लाह साहब का मैं इंटरव्यू देख रहा था, उन्होंने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को भी दिया है। जो हमारे सो कॉल्ड इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, जो सीएम पंजाब भी निगरान रहे हैं, माशाल्लाह 13 माह हुकूमत करके गए हैं। मैं तो कहूँगा जब इस वक्त पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, सेनेटर भी हैं, वजीर दाखिला भी हैं, बिल्कुल इसी तरह ही है। मेरे ख्याल से शायद कुछ हम देखेंगे कुछ शायद 2-3 ओहदे उनको और मिल जाएं, क्योंकि सेनेटर भी बना दिया गया उन्हें। देखिए बगैर किसी पार्टी के कोई मोनोग्राम उनके साथ नहीं, टाइटल नहीं है, लेकिन सब कुछ है। देखें सब कुछ तो है ना। जिन पार्टियों को सीटें दिलवाई गई हैं, जिनको कहा गया कि आपकी करप्शन के केसेस नहीं खुलेंगे, जिनको कहा गया कि ये जो मामलात हैं आपके साथ, जो आपने करप्शंस की हैं, जो आपने बदनवानियाँ की हैं, हम उसकी किताब को नहीं खोलेंगे। क्योंकि इमरान खान ने तो उसकी किताब खोल दी थी ना अवाम के आगे, तो जो वो खुद चाहते थे इस किताब को बंद कर दिया जाए और उस किताब को बंद करने वाला इन्हें चाहिए था, वो इन्हें मिल गया। वो आप इस्टेब्लिशमेंट के नज़र से भी देख सकते हैं किस तरह कंट्रोल हुआ, किस तरह आधी रात को उसकी हुकूमत ख़त्म की गई। फिर मौलाना फजलुर रहमान सबसे बड़ी मिसाल है, जो पीडीएम का सरबराह था, उसने कह दिया कि ये हम नहीं चाहते थे इसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम इत्तेमाद आए, लेकिन उसको लाया गया, रात को इम्प्लीमेंट करवाया गया। उसके ही लोगों को तोड़ के वो लोग जिनको इमरान खान ने मखसूस नशिस्तों पे नामजद किया था, मैंने उन लोगों को देखा है कि बड़ा चीखो पुकार करके ईवान में तकरीरें कर रहे थे कौमी असम्बली में, जैसे पता नहीं कितनी मेहनत करके और क्या कुछ करके वो वहाँ पे उस सीट तक पहुँचे हैं, जबकि इमरान खान ने उनको बगैर किसी मेहनत के उस मरतबे तक पहुँचाया। ये बात मानते हैं कि खान साहब को लोगों के चुनाव में कोई ख़ासा तजर्बा नहीं रहा? देखें यहाँ ये बात तो है, इसमें कुछ ये भी कहा जा सकता है
کہ مشاورت جو ان کے قریب تھے نا، مشورہ کرنے والے لوگ، وہ شاید اس طرح سے اپنا کام نہیں کر سکے یا ان کو اچھا مشورہ نہیں دے سکے، یا انہوں نے خود نہیں سوچا. کیونکہ جب عثمان بزدار کو یہ سی ایم بنانے کے لیے، کیونکہ کچھ دن پہلے تو پتہ ہی نہیں تھا، مختلف ناموں پہ غور ہو رہا تھا، اس میں میاں اسلم اقبال کا نام بھی شامل تھا. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ وزیر قانون ہے راجہ بشارت، ان کا نام بھی تھا، سننے میں آ رہا تھا کہ ان کو بھی بنایا جا سکتا ہے. لیکن جب میاں اسلم اقبال کا نام آیا تھا نا ان کے درمیان، تو وہ بڑا اسٹرانگ کینڈیڈیٹ مانا جا رہا. لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ ایک اچھا سیاستدان ہے، اچھا ایڈمنسٹریٹو وہ ثابت ہو سکتا ہے. لیکن نہیں اس کو بنایا گیا، عثمان بزدار کو بنا دیا گیا. پھر جو اس نے حال پنجاب کا کیا ہے، عمران خان اس کو ہٹا. دیکھیں کچھ فیصلے تھے نا جس کے وہ نقصان بھگت رہے. ٹھیک ہے، کچھ چیزیں تھیں کہ وہ چاہ کے بھی دوبارہ نہیں اس کو ٹھیک کر سکتا تھا. وہ یہ تو آپ کہہ لیں کہ شاید عثمان بزدار کو وہ ہٹاتا تو دوبارہ الیکشن کروانے پڑتے، اور شاید پھر کچھ ہو جاتا، نہ ان کی حکومت پنجاب میں بن سکتی. جس طرح ان کی رکن ٹوٹے ہیں قومی اسمبلی میں، نیچے بھی ٹوٹ سکتے تھے. اس وجہ سے پھر اس کو مجبوری تھی اس کی بٹھانا عثمان بزدار کو کہ ہمارا چیف منسٹر. غلط فیصلہ تھا اس کو کہا. بالکل ظاہری بات ہے، غلط فیصلہ تھا، وہ نتیجہ بھی سب نے بھگتا ہی ہے. لیکن اس کے اندر جو سب سے بڑی بات یہ ہے نا کہ اگر ایک پاکستان میں پارٹیاں ہیں، اگر آپ اس کو کہتے ہیں کہ دہشت گردی میں ملوث ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کو پھر کالعدم قرار دے دیا جائے. ٹھیک ہے، اگر اس سے پہلے بھی بہت سارا کچھ ہوتا رہا ہے. اگر آپ یہ کہ اداروں پہ پہلا حملہ، یہ پہلا تو نہیں ہے، یہ تو ہر پارٹی نے کیا ہے. پیپل پارٹی نے بھی کیا اداروں پہ حملہ، اس نے نون لیگ نے بھی اداروں پہ حملے کیے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ پہ حملے ہوئے ہیں. یہ کوئی پہلا نہیں ہے، کیونکہ جب آپ ریاست انصاف نہیں کرتی تو پھر لوگ تو پرتشدد ہوتے ہیں نا. تو ریاست کو چاہیے نا کہ وہ ایک باپ کا کردار ادا کرے، نہ کہ وہ اپنی اولاد سے بدلہ لینے کے لیے چل پڑے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ 9 مئی کے ملزمان ہیں، جس میں ہمارے وکیل دوست ہیں حسان نیازی صاحب، ان کے اوپر ایک جیل ٹرائل کر دیا گیا ہے. انہیں لاہور یہاں پہ لایا گیا. ٹھیک ہے، وہاں سے کوٹ لکھپت جیل سے انہیں نامعلوم جگہ پہ منتقل کر دیا گیا. ٹھیک ہے، ان کا پتہ نہیں ہے، فوجی ٹرائل چل رہے ہیں. اگر ہم BLA بلوچستان میں جنہوں نے پتہ نہیں کتنے ہمارے نوجوان فوجیوں کے ماؤں کے لالوں کو شہید کیا ہوا ہے، اگر ہم ان کو معاف کر سکتے ہیں، یہ تو پھر ہمارے شہر ہی ہیں، ان کو ہم کیوں نہیں کر سکتے ہیں. من صاحب، ابھی اگر دیکھا جائے تو وکلاء کے بارے میں جو ریاست ہے وہ اس وقت بڑا سخت اوپینین رکھتی ہے وکلاء کے خلاف، تو اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں یہ بڑی اپنے اچھی بات کی ہے. اس میں سب سے بڑی بات پتہ کیا ہے، جو وکلا ہے نا، وہ ایک مخصوص پارٹی کے ساتھ بھاری تعداد میں کھڑا ہوا ہے. کیونکہ جو مخصوص نہ کہیں، اب تو ہر چیز تو وضاحت کے ساتھ ہے، تو اب بھی مخصوص یا اب تو وضاحت کے ساتھ کہنا چاہیے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم سنی اتحاد کونسل کا نام استعمال کریں کسی کینڈیڈیٹ کے آگے، وہ بعد میں برا مان جاتا ہے کہ مجھے PTI کے کینڈیڈیٹ کے سنی اتحاد کونسل تو ہماری مجبوری ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں وکلا جو ہے نا، وکلا ہمیشہ ہیومن رائٹس کا لفظ جو ہے نا، وہ انسانی حقوق جو ہیں، جب بھی اس کی پامالی ہوئی ہے نا، جب بھی پاکستان پہ کڑا وقت آیا ہے، جب ریاست جو ہے وہ اپنے جب قوانین کو، جب اس نے آئین پاکستان کو پیچھے رکھنے کی کوشش کی ہے اور اپنے ادارے کو آگے رکھنے کی، قانون کی باتیں تو کرتے ہیں لیکن یہ قانون کو پیچھے رکھتے ہیں، پہلے ہی خود اپنے آپ کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب آپ قانون کو آپ نہیں دیکھیں گے، آئین پاکستان کو بالکل آپ ملحوظ خاطر نہیں لائیں گے، ٹھیک ہے، لوگوں پہ آپ ہیومن رائٹس کی پامالی کریں گے، تو وکیل ہمیشہ پاکستان کی عام عوام کے ساتھ کھڑا رہا ہے. اب دیکھیں جب عمران خان صاحب نے اب جو الیکشن ہوئے ہیں، دیکھا جائے تو کتنی کثیر تعداد وکلا کی ہے جنہیں ٹکٹ دیے گئے ہیں. اس کی کیا وجہ تھی کہ یہ ریاست کا ظلم جبر یہ برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ ہم نے برے کو برا کہنا ہے، اچھے کو اچھا کہنا ہے. جب ریاست ان کو کنٹرول نہیں نہ کر سکتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر پرتشدد ہو جاتا ہے. پھر وکیلوں کو مختلف چیزوں سے دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش انہوں نے کی ہے کہ وکلا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے، ان کو تقسیم کیا جائے، ٹھیک ہے، ان کی طاقت کو توڑا جائے. ٹھیک ہے، کیونکہ پرویز مشرف کی حکومت کو بھی ختم کرنے والا کون تھا 10 سال سے؟ وہ چاہے اس نے خود کہا تھا کہ میں اور 20 سال بھی حکومت کر سکتا تھا اگر میں وکیلوں کو نہ چھیڑ دوں. ٹھیک ہے، تو اب وہ سمجھ گئے ہیں، میں نے کہا سمجھنے والے لوگ سمجھ گئے ہیں کہ اگر ہم وکیلوں کو رکھیں گے، وکیلوں کو ہم کسی خاطر میں نہ لائیں گے نا، تو پھر ہم چل نہیں سکتے. اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب وکیل جو ہے، کس طرح انہوں نے الیکشن لڑے ہیں، کس طرح کھلے عام کمپینیں کی ہیں
کسی کی ضرورت نہیں ہوئی ان سے کاغذ چھیننے دیکھا گیا سلمان اکرم راجہ صاحب اس کی ایک اچھی مثال لاہور میں دی جا سکتی ہے. بالکل. سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں ان کا الیکشن چوری ہوا تو انہوں نے اسی دن ہی ہائی کورٹ میں اسی وقت انہوں نے ریٹ پٹیشن فائل کرنی دی تھی. انہوں نے قانونی جنگ لڑی ہے اور وہ قابل وکیل ہیں. ہماری جو وکلا برادری ہے اس کا وہ فخر ہے. وہ ایک نامور وکیل نہیں ہیں, وہ ایک لا نوئنگ پرسن ہیں جنہیں پتہ ہے کہ قانون کیا کہتا ہے, قانون کی وہ ڈیفینیشن جانتے ہیں. ٹھیک ہے, قانون ہے کیا ہے. اب جب ان کی بیوی کو جب انہوں نے RO نے اپنے دفتر سے ریٹرننگ افسر نے نکالا ہے, ٹھیک ہے, جب کہ یہ ایک الیکشن ایکٹ یہ کہتا تھا نا کہ جب آپ نے رزلٹ اناؤنس کرنا ہے تو جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کی موجودگی میں RO کرنے کا پابند ہے. انہوں نے اس کو نکال دیا باہر, بلکہ CPO اور CCPO لاہور نے ایک آرڈر جاری کیا ہے اس کے اوپر, جس کو بیس بنا کے انہوں نے ہائی کورٹ میں رٹ کی کہ یہ دیکھیں یہ آرڈر, جب کہ کلاک میں یہ کہتا ہے الیکشن کمیشن کا جو رول ہے اس میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ تمام کینڈیڈیٹس کی موجودگی میں RO رزلٹ اناؤنس کرے گا, اور اس کے اوپر RO لیٹر CCPO لاہور کو لکھ رہا ہے کہ جی یہاں سے لوگوں کو نکالا جائے. ٹھیک ہے, وہ قانونی چیزوں کو جانتے تھے, انہوں نے اس لیٹر کو ساتھ لگایا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ شفاف انتخاب ہوئے ہیں, مجھے تو نکال دیا گیا تھا وہاں سے, جبکہ الیکشن کمیشن کا قانون میں لکھا ہے کہ وہاں پہ موجود ہونا کینڈیڈیٹ کا ضروری ہے.